अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो बीए जनरल उर्दू और जिसका सब्जेक्ट कोड आ जाएगा BUD E142। इस ब्लॉक में मीर अमन के सिलसिले में ये जो तीनों किताब है, तीनों ब्लॉक है, वो सारे मीर अमन दहलवी के सिलसिले में है। मीर अमन की जो दास्तान है, मीर अमन के हालात ज़िंदगी है, उन सब के सिलसिले में ये बुक दी हुई है BUD E142। ये सारी चीज़ आपको मीर अमन के बारे में पढ़नी है। तो इससे पहले उनकी ज़बान और मुहावरे के बारे में रीड हो चुका था, और आज का जो ये वीडियो है तराकीब, कायफा और अल्फाज की तकरार के सिलसिले में है। जो मीर अमन का जो तराकीब है, कायफा अल्फाज की तकरार है, उन सब के बारे में उन्होंने किस तरह इन सब को इस्तेमाल किया अपनी दास्तान में, वो आपको पढ़ना है ना। तो सबसे पहला है, मीर अमन की नस्र में एक खूबसूरती आहंग पाया जाता है और यही उसकी दिलकशी का राज भी है। यह आहंग अमूमन हम कायफा अल्फाज से पैदा होता है, जो अक्सर मकालमाती जुमलों में बेसाख्ता आए हैं। बाज़ जगहों पर मीर अमन ने हम कायफा अल्फाज लाने का अल्तराज़िम भी किया है। मीर अमन जगह जगह फ़ारसी अल्फाज, तराकीब, तशबीहात और इस्तिआरात का भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनका असलूब कहीं कहीं भी नोह तर्ज मर्शा या फसाना अजाब की तरह मर्शा, मसजमा और मख्फा इबारत आराई के सबब तकीली मालूम नहीं होता है। ये बात भी काबिल गौर है कि मीर अमन सज़ाए कारी अफ़ाल तक ही महदूद है, और वो भी बाज़ फ़कीरे की आखिर लफ्ज़ से हम कायफा है। ये शायद इस एहसास का नतीजा है कि कोई किताब लिखी जा रही है और कदीम ज़माने की दास्तान है जो सुनाने के लिए तहरीर की जा रही है। मीर अमन के उस हुनर का अंदाज़ा कुछ इस तरह किया जा सकता है। मैंने कहा, अजी अब फिर कब मुलाकात होगी? ये क्या तुम गज़ब की बात सुनाई? अगर जल्द आओगी तो मुझे जीता पाओगी, नहीं तो पछताओगी, है ना। ये दास्तान की लाइन है। कपड़े फाड़ना ना खाने की सुन, ना भले बुरे की बद। उसके बाद है, मालूम नहीं खुद ब खुद ये क्या गज़ब टूटा, जो उनका आराम व खाना पीना सब छूटा। मीर अमन ने आमतौर पर अपनी नस्र को शायराना तरीक़ों से मौशर बनाने के बजाय नस्र के ख़ास वसाइल का इस्तेमाल करते हैं। उनकी असर अफरीनी का यह हरबा तकरार, अल्फाज और तबे महमल का इस्तेमाल है, जिससे जोश और खोश आहंगी पैदा करना मकसूद है। मसलन, बरस दिन के अरसे में हर मर्ज खींचता हुआ शहर नीम रोज में जा पहुंचा। जितने वहां के आदमी हजारी और बेजारी नजर पड़े, शियापोश थे। जैसा अहवाल सुना था, अपनी आंखों से देखा। पहली तारीख सारे लोग उस शहर के छोटे बड़े, लड़के, बाले अमरा, बादशाह, औरत मर्द एक मैदान में जमा हुए और फरमाया कि अहवाल शहजादे की ताल्लुक का ये देखो, और नाचो और जन्म पुत्री दुरुस्त कराओ, और जो कुछ होना है हकीकत पल पल, घड़ी घड़ी और पहर पहर और दिन दिन, महीने महीने, बरस बरस मफसल हजूर में अर्ज करो। सारा बदन मेरा पूछ पाँच कर खून व खाक से पाक किया और शराब से धो धाकर जख्मों को टांगे देकर मरहम लगाया। मीर अमन अपने नज़्म में तरकीबों का भी इस्तेमाल किया है। उन्होंने तौशफ़ी और अशनाफ़ी तरकीबों को आसान करने के लिए भी ख़ास कोशिश की है। अगरचे फ़ारसी अंदाज़ पर उस मराकबात का एक फ़ायदा भी होता है कि उनसे इख्तिसार और बाज़ औक़ात सूती खुशनुमाई पैदा हो जाती है। मराकबात तो तौशफ़ी में आसानी की खातिर जुमलों का इस्तेमाल किया है। बहमो जब हुक्म बादशाह के उस आधी रात में एन अंधेरी थी, मलका को जो नरे भो नरे में पली थी और सवाए अपने महल के दूसरी जगह ना देखी थी, भुए ले जाकर एक मैदान में कि वहाँ परिंदा पर ना मार सकता था। इंसान का तो क्या जिक्र है, छोड़कर चले आए। उस इमारत अलीशान की तैयारी की खबर रफ्ता रफ्ता ज़ैल सबहानी को
جو قبیلہ گا ملک کے تھے پہنچی۔ ایک روز بلا خانے پر محل کے بلند تھا واسطے شیر اور تماشا دربار و شہرہ میں بیٹھا تھا۔ میر امن کی تصنیف باغ و بہار کے ہر دل عزیزی اس کے منفرد اسلوب اور انوکھے انداز بیان میں مضمر ہے۔ میر امن نے اسلوب کی یہ ندرت کبھی کسی چست محاورے کے ذریعہ پیدا کی ہے اور کبھی تشبیہ تمثیل یا استعارے کے ذریعہ۔ کہیں کہیں انہوں نے ضائع کا بھی التزام کیا ہے، لیکن بامعلوم میر امن کی نثر چھوٹے چھوٹے صبا اور خوبصورت جملوں سے تشکیل پاتی ہے جو بظاہر بہت آسان ہے۔ یہاں اس بات کی طرف بھی اشارہ ضروری ہے کہ پوری کی پوری باغ و بہار اسی سیلسیس باساختہ اور دلکش اسلوب میں نہیں لکھی گئی، بلکہ کہیں کہیں اس کے جملے کا اداق اور پیچیدہ بھی ہے۔ یہ پیچیدگی یا تو جملوں مختلف اجزاء کی تقدیم یا تاخیر سے پیدا ہوئی ہے، یا کہیں کہیں بنیادی جملے میں کسی ضمنی جملے کا پیوند کاری سے صلاحیت میں کمی آ گئی۔ چند مثالیں۔ میں نے اس کا دل بہت بے اختیار شوق میں اس کی خریداری کی پایا۔ ایک بار لونڈی میری خاطر ترکستان سے میرا باپ لایا۔ بہموں جب حکم بادشاہ کی اس آدھی رات میں عین اندھیری تھی، ملکہ کو جو نرے بھو نرے میں پلی تھی اور سوائے اپنے محل کے دوسری جگہ نہ دیکھی تھی، بھولی لے جا کر ایک میدان میں کہ وہاں پرندہ پر نہ مار سکتا، انسان کا تو کیا ذکر ہے، چھوڑ کر چلے آئے۔ مذکورہ والا چند مثالوں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جملے فارسی عبارت آرائی اور زیر اثر تحریر کیے گئے ہیں۔ ان مثالوں میں کے کا استعمال بھی توجہ طلب ہے۔ میر امن عموماً توصیفی جملوں کا جو کے بجائے صرف کے سے شروع کرتے ہیں، جو آج ذہن پر گرہ گزرتے ہیں۔ اس کے بعد آ جائے گا ہندی الفاظ کا استعمال، جو میر امن دہلوی نے اپنی داستان میں کیے ہیں، ہے نا۔ داستان میں کس طرح ہندی الفاظ کا استعمال کیے ہیں اس کے سلسلے میں ہے۔ تو باغ و بہار کا زبان میں جو رعنائی اور سلاست ملتی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ میر امن نے موقع محل کی مناسبت سے ہندی کے بہت سارے ایسے ہلکے پھلکے الفاظ استعمال کیے ہیں۔ جواب عموماً اردو میں نہیں بولے جاتے، اگرچہ زبان کے فطری ارتقاء کا دھارا معاشرہ کے شوری کوششوں سے نہیں رکتا، اور شاید گزشتہ ایک صدی کے اردو ہندی اختلاف نے ان ہندی الفاظ کو ہمارے لیے اجنبی بنا دیا ہے، لیکن اگر یہ الفاظ اردو میں رائج رہتے تو ہماری زبان کا دامن اور وسیع ہوتا۔ میر امن کی نثر میں مشتمل ہندی الفاظ کی چند مثالیں۔ میری تقدیر میں نہیں لکھا کہ وارث پتر اور تخت کا پیدا ہو، اگر اس کو زندگی ہوئی تو تمہیں بڑا جش ہوگا۔ اسی دن اچھی ساعت صبح لگن میں چپکے قاضی نے نکاح پڑھا دیا۔ خواجہ شک پرست کی داستان میں چونکہ ہندی معاشرہ کی تصویر کشی کی گئی ہے، اس لیے محل و موقع کی مناسبت سے بہت سے ہندی الفاظ آئے ہیں۔ ایک پنڈت میرے نزدیک آیا اور سمجھانے لگا کہ مانوش ایک دن جنم پاتا ہے اور ایک روز ناش ہوتا ہے، دنیا کا یہ اوغان ہے، اب یہ تیری استری اور پتر اور دھن اور 40 دن کا اسباب بھوجن کا موجود ہے، اس کو لے اور یہاں رہ۔ کہیں ہندی دوہوں کے ذریعہ بھی میر امن نے اپنی نثر کی مزین کیا ہے۔ میر امن کی نثر میں چاہے واقعات کا بیان ہو یا لفظیات کا استعمال، ہر قدم پر میر امن کی ذہانت اور سبب تالیف کا اظہار ہوتا ہے۔ واقعات کی تفصیلات ذہانت کو ظاہر کرتی ہے، اور عوام و خاص میں مشتمل سینکڑوں الفاظ کو یکجا کر کے فورٹ ولیم کالج کے قیام کا مقصد پورا ہوتا نظر آتا ہے۔
کتاب پڑھنے والے کو زیادہ سے زیادہ عام بول چال کے الفاظ کا علم ہوتا ہے۔ گلکرسٹ کی خواہش بھی یہی تھی کہ بول چال کی زبان میں کتاب لکھی جائے۔ میر امان نے ان کی ہدایت پر عمل کیا اور سادہ بیانیہ میں داستانی اسلوب کو پرکھ کر وہ کارنامہ انجام دیا جو اردو ادب کا شاہکار ثابت ہوا، اور آج بھی اس کی سادگی و پیکاری دیدہ زیب ہے۔ یہ ہو گیا میر امن کی داستان میں جو ان کے استعمال ہے ہندی الفاظ، ہم قافیہ، اس کے بعد روزمرہ کی محاورے، ضرب المثال، یہ ان سارے چیزوں کے لیے یہ اکائی دیا ہوا تھا۔ اور اس کے بعد اس کا جو نیکسٹ اکائی آئے گا وہ نیکسٹ اکائی میں اس کی نیکسٹ ویڈیو میں بتانے کی کوشش کروں گی، اور اس کا نیکسٹ اکائی جو ہے اکائی 6 آئے گا، اور میر امن دہلوی کی داستان نگاری پر یہ اکائی ہوگا، ہے نا۔ یہ اکائی میر امن کی داستان نگاری کے سلسلے میں آئے گا۔ تو اس کی جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس نیکسٹ ویڈیو میں میر امن کی داستان نگاری کے سلسلے میں ہم بات کریں گے، ہے نا۔ تو آج کے لیے یہیں تک۔